अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह आज का जो शॉर्ट रिमाइंडर है वो है रिगार्डिंग फॉरगिविंग अदर्स, दूसरों को माफ करने से रिलेटेड। तो एज वी आर एंटरिंग द लास्ट 10 डेज, हमें मालूम है कि हमें सबको अल्लाह ताला से दुआ करनी है, माफी मांगनी है अपने गुनाहों की। तो उससे पहले ये जरूरी है कि हमारे जहन में अगर किसी के लिए भी कोई बैड ओपिनियन हो या कोई गलत सोच हो तो उन लोगों को हम माफ कर दें, चाहे उन्होंने हमारा दिल भी दुखाया हो तब भी। तो जो फॉरगिवनेस है ये प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ में उन्होंने बहुत लोगों को फॉरगिव किया, और इसके हमें कई सारे एग्जांपल्स मिल जाएंगे सीरत में। चाहे हम ताइफ का वाकया अगर हमें पता हो तो वो भी, उसके बाद भी ताइफ के लोगों ने कितना बुरा बिहेव किया था उनके साथ, लेकिन उसके बाद भी प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए कोई भी गलत दुआ नहीं करी। उन्होंने बस यही कहा कि हो सकता है इनके जो सक्सेसर्स हों वो अल्लाह ताला को और मुझे मानने वाले हों। सिमिलरली अगर हम देखेंगे जिन लोगों ने प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्लोज फैमिली को, जैसे हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बहुत बुरी तरीके से उनको मारा था, उसके बाद भी उन्होंने उनके किलर को, वहशी को माफ कर दिया था। तो हमें ये पता चलता है प्रॉफिट्स के एग्जाम्पल्स के थ्रू, और स्पेशली प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एग्जाम्पल के थ्रू, कि माफ करना कितना इम्पोर्टेंट है व्हेन यू आर फॉलोइंग अल्लाह सुब्हानहू व तआला एंड द प्रॉफिट ऑफ अल्लाह। तो हमारे लिए जरूरी है कि हम आसपास के जो भी हमारे रिलेशंस हैं, रिलेशंस नहीं भी हैं, जो भी लोग हैं हमारे आसपास, उनको माफ करते चलें थ्रू आउट आवर लाइव्स। ये जरूरी है एक हेल्दी हार्ट के लिए। और इसी से रिलेटेड वर्सेस हमें कुरान मजीद में कई जगह पे मिल जाएंगी। और जो सबसे पहली वर्स यहाँ पर मैंने नोट करी है वो सूरह नूर की आयत नंबर 22 है, जहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं, डू नॉट लेट द पीपल ऑफ वर्च्यू एंड एफ्लुएंस अमंग यू स्वेयर टू सस्पेंड डोनेशंस टू देयर रिलेटिव्स द नीडी एंड द इमिग्रेंट्स इन द कॉज ऑफ अल्लाह, लेट देम पार्डन एंड फॉरगिव। Okay, walyafu walyasfahu. Do you not love to be forgiven by Allah? Allah tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, Allahu ghafurur rahim, and Allah is all forgiving, most merciful. तो ये जो सूरह नूर की आयत है ये नाजिल हुई थी क़िस्सतुल इफ्क के बाद, जब अल्लाह ताला ने इस आयत में जो हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं उनको यहाँ पे मुखातिब करते हुए हम लोगों को ये एक स्पेशल चीज पता चली कि माफ करना कितना जरूरी है। तो हमें मालूम है कि हजरत आयशा के खिलाफ लोगों ने, जो मदीना के लोग थे, उन्होंने स्लैंडर और रूमर्स फैलाना शुरू किए। और उसमें एक इंसान वो भी थे जो हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कजन थे, हजरत मिस्ता। और हजरत अबू बकर उनको फाइनेंशियली हेल्प किया करते थे और उनको हर तरीके से मदद करते थे, लेकिन वो भी इन रूमर्स में शामिल थे। तो ऑब्वियसली जब हजरत आयशा उनकी बेटी के बारे में इतने सारे रूमर्स वो फैलाने में सबसे आगे थे, तो उन्होंने अपनी जो फाइनेंशियल हेल्प थी वो रोक दी थी अपने कजन को देने से। तो ये आयत तभी नाजिल हुई, और फिर इसके बाद हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फिर से कंटिन्यू किया अपने फाइनेंशियल एड को और उनको माफ करा। तो यहाँ पे हमें पता चलता है कि इतनी बड़ी गलत चीज में वो इन्वॉल्व थे हजरत मिस्ता, कि वो हजरत आयशा के खिलाफ रूमर्स फैलाने में सबसे आगे थे। और फिर भी अल्लाह ताला यहाँ पे हजरत अबू बकर को ये उन्होंने कहा कि आप उनको माफ करिए, और जो भी आप उनकी हेल्प अभी तक करते रहे हैं उसको कंटिन्यू रखिए। तो इससे हमें भी पता चलता है कि अगर कोई हमारे खिलाफ गलत बात कर रहा है, और ये भी नहीं कि उसने कुछ ऐसा किया है जो बहुत माइनर सा हो, अगर उसने कोई बहुत बड़ी गलती भी की है तो भी अल्लाह ताला यहाँ पे यही चीज इनकरेज कर रहे हैं कि हम लोगों को माफ कर दें। और वल याफू का मतलब हो गया माफ करना, और वल यस्फहू के मीनिंग में क्या आ जाएगा कि आप माफ करें और भूल भी जाएं, मतलब उस इंसिडेंट को भूल जाएं कि ये हुआ था। तो दोनों ही चीजें यहाँ पे अल्लाह ताला ने कही हैं, और इसको रिलेट कर दिया अल्लाह ताला ने खुद माफ करने से हम लोगों को। अला तुहिब्बूना यग़फ़िरल्लाहु लकुम, दैट अगर आप पसंद करते हैं कि अल्लाह ताला आपको माफ करें या हमें माफ करें, तो हमें चाहिए कि हम अपने आसपास के लोग जो हमारा दिल दुखा रहे हैं उनको माफ कर दें, चाहे उनकी गलती कितनी बड़ी क्यों ना हो। और क्योंकि ये वर्स आई है इतने बड़े किस्से के बाद, तो हमें ये भी पता चलता है कि इंटेंसिटी गलती की बड़ी भी हो उसके बाद भी माफ करना हमारे लिए
ضروری ہے اور ہمیں چاہیے کہ ہم لوگوں کو معاف کرتے رہیں تھرو آؤٹ. اگر ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بڑے سے بڑے گناہ معاف کر دیں تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے آس پاس کے لوگوں کو معاف کرتے رہیں اور اپنا دل جو ہے وہ پیور رکھنے کی کوشش کریں. اس کے ساتھ ساتھ جو نیکسٹ آیت ہے وہ سورہ آراف کی 192 199 اینڈ 200 ہے. اس میں اللہ تعالیٰ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈائریکٹلی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو معاف کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ آپ جب دعوت کا کام کریں گے تو آپ کو بہت ساری ایسی چیزیں آئیں گی سامنے جو آپ کے لیے برداشت کرنا مشکل ہو, لیکن پھر بھی آپ کو معاف کرنا ہے کیونکہ آپ اسلام کا میسج لے کے جا رہے ہیں. تو آپ اپنی ایگو کو بیچ میں نہیں لا سکتے. فار ایگزامپل یہ نہیں کہہ سکتے کہ چاہے سامنے والا کتنا ہی غلط ہو پھر بھی آپ کو اس کو معاف کرنا ضروری ہے. خذ العفو وامر بالمعروف واعرض عن الجاہلین کہ بی گریشیس اینڈ جوائن واٹ از رائٹ. بی گریشیس میں ہی وہ چیز آ جائے گی کہ آپ کو درگزر سے کام لینا ہے, معافی سے کام لینا ہے, بہت زیادہ فرم اور اسٹرکٹ نہیں ہونا ہے اگر کوئی آپ کے ساتھ غلط بھی کر رہا ہے. انجوائن واٹ از رائٹ اینڈ ٹرن اوے فرام دوز ہو ایکٹ اگنورینٹلی. جو لوگ جاہل ہیں, جو لوگ اگنورینٹلی ایکٹ کرتے ہیں, ان سے دور رہیں. If you are tempted by Satan, then seek refuge with Allah. لیکن اگر شیطان, اور اس آیت میں ہمیں یہی پتہ چل رہا ہے کہ اگر شیطان ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں میں اس پرٹیکولر انسان کو دعوت نہیں دوں گی یا اس سے اسلام کی بات نہیں کروں گی کیونکہ اس نے میرا دل دکھایا ہے, تو وہ چیز بھی غلط ہے کیونکہ یہ شیطان کا کام ہو جائے گا. دیٹ مینس بیچ میں شیطان آ رہا ہے. If you are tempted by Shaitan, then seek refuge with Allah. Surely he is all hearing and all knowing. تو ہمیں یہ چاہیے کہ جب ہم اسلام کی بات کر رہے ہیں, دین کی بات کر رہے ہیں, تب اسپیشلی ہمیں گریشیس ہونا ضروری ہے, ہمیں درگزر سے کام لینا ضروری ہے کیونکہ سامنے والا کئی بار ناسٹی چیزیں بھی آپ کو بول سکتا ہے یا کوئی ایسی چیز بھی بول سکتا ہے جو آپ کو پسند نہ ہو. لیکن آپ کو یہی یاد رکھنا ہے کہ آپ کیوں کر رہے ہیں, یا کیوں کسی کو معاف کر رہے ہیں, یا کیوں آپ کسی کو دعوت دے رہے ہیں. دونوں ہی چیزیں ہم اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. تو جب وہ رہے گا ذہن میں تو انشاءاللہ ہمارا کام جو ہے وہ ایزی ہو جائے گا. اور اگر ہم پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کو پھر سے دیکھیں تو یہی ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ جب فتح مکہ ہوئی تو لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اتنی ساری جنگیں ہوئی ہیں اور ایک آرمی جو جیتی ہے وہ obviously وہاں کے لوگ جو ہیں جو ان کو اپوز کر رہے تھے ان کے ساتھ غلط بیہیویئر ہوگا, یا ان کو اب نکال دیا جائے گا, یا ان کے ساتھ ان کو مار دیا جائے گا. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہی کہا کہ آج کے دن انہوں نے سب کو معاف کر دیا. اور یہی چیز ہم نے یوسف علیہ السلام کی ایگزامپل میں بھی دیکھی ہے کہ جب ان کے بردرز واپس آئے ان کے پاس تو انہوں نے ان سے یہی کہا کہ یہ شیطان تھا جو ہمارے بیچ میں آ گیا تھا اور میں نے آپ کو معاف کیا. تو پروفٹس کے ایگزامپل کے تھرو بھی ہمیں یہی چیز پتہ چلتی ہے کہ معاف کرنا امپورٹنٹ ہو جاتا ہے, اسپیشلی اپنا دل صاف کرنے کے لیے بھی. اینڈ سیکنڈلی جب آپ اسلام کی بات کر رہے ہیں, جب آپ بگر پکچر کی بات کر رہے ہیں تو سارے ہیومن بینگز جو ہیں وہ ایک ہیں. تو اپنے آپ کو کسی سے برتر سمجھ کے کسی کو معاف نہ کرنا وہ چیز بھی غلط ہے. اسی کے ساتھ سورہ شورا کی آیت نمبر 40 ہمیں اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہ چیز بتا رہے ہیں that the reward of an evil deed is its equivalent, کہ اگر کوئی غلط چیز ہو رہی ہے تو آپ اس کا بدلہ ایکولی بیڈ چیز سے لے سکتے ہیں. بٹ whoever pardons فمن عفا واصلح فاجرہ علی اللہ. بٹ جو بھی کوئی انسان معاف کر دیتا ہے اور ریکنسیلیشن کرتا ہے, صلح کر لیتا ہے, دین their ریوارڈ از ود اللہ, تو اس کا جو اجر ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہی ہے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ایگزیکٹ ریوارڈ نہیں رکھا ہے, اس چیز کو اوپن اینڈیڈ اگین اس لیے چھوڑا ہے تاکہ کیونکہ آپ نے ایک بڑا کام کرتے ہیں جب آپ کسی کو معاف کر رہے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر جو ہے وہ اپنے پاس سے خود دیں گے, تو وہ کتنا بھی دے سکتے ہیں. تو اگین یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو پھر سے فوکس کر دیا کہ آپ نے اگر کسی کو معاف کیا ہے تو اس کا اجر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ڈائریکٹلی آپ کو دیں گے. اینڈ ہی سرٹنلی ڈز ناٹ لائک دا رانگ ڈوئرس. تو اگر آپ کے ساتھ کچھ غلط ہوا ہے تو یا تو آپ اس کا ایکویلنٹ لیں گے بدلہ, یا پھر آپ بہتر کیا چیز ہے, بہتر یہی ہے کہ آپ اس کو معاف کر دیں اور پھر صلح کر لیں تاکہ جو اس کا اجر ہو وہ آپ کو اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹلی مل سکے. یس, اینڈ کمنگ بیک ٹو دا لاسٹ 10 days ہمیں معلوم ہے کہ ابھی ہم سب لوگ انشاءاللہ لیلۃ القدر کی پریپریشن کریں گے اور اس کے لیے بہت محنت کریں گے انشاءاللہ. تو اس میں جو دعا ہمیں یاد رکھنی ہے وہ یہی ہے, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اس کا میننگ یہ ہے دیٹ او اللہ یو آر پارڈننگ, کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو معاف کر دیتے ہیں, رائٹ. او اللہ یو آر پارڈننگ اینڈ یو لو پارڈن, کہ آپ کو معاف کرنا پسند ہے. سو پارڈن می.
تو جب تو آپ ہمیں بھی معاف کریے. تو اس دعا سے ہمیں یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ بیفور وی انٹر انٹو دا نائٹ اٹ سیلف، کہ ہم لوگ بھی جو ہمارے آس پاس کے لوگ ہیں، اگر ہمارے ذہن میں کسی کے لیے کچھ برا ہے تو اس کو معاف کر کے پھر یہ دعا مانگیں، اور پھر یہی چیز ذہن میں رکھیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے لیے کسی کو بھی معاف کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی ہمیں انشاءاللہ ہمارے گناہوں کے لیے معاف کر دیں گے، چاہے وہ کتنا ہی بڑا گناہ ہو، چھوٹا گناہ ہو. تو اسی طریقے سے ہمیں بھی لوگوں کے ساتھ درگزر سے کام لینا ہے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیرا کثیرا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.